29वां पारा है, सूरह नूह, आयत नंबर 25। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मिम्मा खतीआतिहिम उग़रिकू फ़अदख़लू नारा فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا، صدق الله العظيم۔ اللہ جل شانہ نے حضرت نوح علیہ السلام کا اپنی قوم کو سمجھانے کے واسطے اللہ کی قدرت کو اور قدرت کی نشانیوں کو بیان فرمایا، پھر جب قوم نے نوح علیہ السلام کے خلاف منصوبہ سازی کی، تدبیریں چلا دی، ان کے بارے میں شکوک و شبہات، رب کے توحید کے بارے میں شکوک و شبہات، پھر الٹا اپنی قوم کو قوم نے اپنے لوگوں سے کہہ دیا کہ اس کی بات نہ مان لیا کرو، اپنی اولاد اور لڑکوں کو سمجھا چکے کہ اس کے ساتھ نہ بیٹھ جایا کرے، اور پھر یہ کہ ہمارے یہ اتنے معبود یہ بھی تو ہمارے ہیں، یہ اللہ کے قریب ہے، لہذا ان کی عبادت کیجئے۔ تو ان تمام حالات میں جب نوح علیہ السلام دیکھ چکے کہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اتنی محنت کے باوجود بھی، تو نوح علیہ السلام نے اللہ جل شانہ کے سامنے یہ ساری بات رکھتے ہوئے پھر آخر میں بدعا کی۔ اس لیے نوح علیہ السلام کی بدعا سے اللہ جل شانہ نے ان کو غرق کر دیا، اور غرق کرنے کے لیے ترتیب کیا بنائی گئی؟ نوح علیہ السلام کو حکم دیا گیا آپ کشتی بنا دیجئے، اور کشتی بنانے کے بعد جب پانی آ جائے تو آپ اپنے ساتھ کشتی میں ایمان والوں کو سوار کیجئے، اور یہ جانوروں میں سے کچھ جوڑے اپنے ساتھ ڈال دیجئے۔ اللہ پاک نے زمین کو حکم دیا، زمین نے اپنا پانی نکالا، آسمان نے اوپر سے پانی پھینکا، اور یہ 40 دن تک مسلسل بارش چلتی رہی، اور اتنا پانی دنیا کے اندر جمع ہوا کہ پانی پہاڑوں تک پہنچ چکا، کیونکہ اس وقت آبادی اتنی زیادہ تھی نہیں، تو جتنی آبادی تھی اتنی آبادی پانی میں ڈوب گئی۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے حوالے سے ایک روایت میں آتا ہے، اگر اللہ پاک اس دن کسی پر رحم کرتے، ایک ماں کے گود میں بچہ تھا، وہ اپنے بچے کو بچانے کے واسطے دوڑ پڑی، اور وہ میدان سے پہاڑ پہ اور پہاڑ سے پہاڑ کی چوٹی پہ پہنچ چکی، پھر پانی بڑھتا گیا، اس کے گود میں پانی پہنچا، اس نے بچے کو اوپر کر دیا، پھر پانی اس کے کان تک پہنچ گیا، اس نے بچہ اور اوپر کر دیا، لیکن وہ بچہ بھی اس میں ڈوب گیا، اور وہ پانی جو ہے ان سب کو ہلاک کر چکا۔ تقریباً 6 مہینے تک اس کے آثار رہے، اس پانی کے آثار رہے۔ پھر اللہ جل شان نے آگے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ 3 بیٹے ایمان والے تھے، کشتی میں سوار تھے، اللہ نے ان سے انسانیت کا دوبارہ یہ سلسلہ چلایا، اور آج پوری دنیا کے اندر جتنے لوگ پائے جاتے ہیں یہ انہی کی نسل میں چلے آ رہے ہیں۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں مما خطیئاتہم ہیں، بسبب ان کی خطاؤں کے، ایک خطا نہیں تھی، کئی خطائیں تھیں، نوح علیہ السلام کو پیغمبر ماننا، اب پیغمبر ماننے سے انکار کر لینا، پھر پیغمبر کا مذاق اڑانا، پیغمبر کو تنگ کر لینا، پیغمبر کو باندھنا، مارنا، پیٹنا، گھسیٹنا، پتھر مانگنا، اب یہ مختلف قسم کے گناہ پائے جاتے تھے ان کے اندر، پھر اللہ کی توحید کے بارے میں لوگوں کے ذہن میں شکوک و شبہات پیدا کر لینا، بجائے اللہ کی عبادت کے بتوں کی عبادت پہ لوگوں کو لگا لینا، آخرت کے منکر، جزا اور سزا کے منکر، کوئی موت کے بعد زندگی نہیں، کوئی جنت نہیں، کوئی جہنم نہیں، اب یہ ساری وہ باتیں تھیں کہ جن کی وجہ سے اللہ جل شانہ نے ان کو پکڑا۔ تو اللہ فرماتے اغرقو، وہ پانی میں غرق کیے گئے، فادخلوا نارا، پس آگ میں داخل کیے گئے، ہاں یعنی ان کے ارواح کو وہ سزا شروع دی کی گئی، اور روح کا بدن کے ساتھ تعلق قائم کیا گیا۔ ہاں انسان جب دنیا سے انتقال کر لیتا ہے تو نیک عمل والے کا روح
وہ علیین میں پہنچ جاتا ہے اور برے عمل کرنے والے کا روح وہ سجین میں پہنچ جاتا ہے، لیکن روح اور بدن کا آپس میں ایک کنیکشن رہتا ہے۔ اور آج دنیا کے جدید جو ترقی یافتہ لوگ اپنے آپ کو سمجھنے والے ہیں، انہوں نے ثابت کر دیا بندہ بیٹا ادھر ہے اور پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹ رہتا ہے۔ اب یہ کیسے کنیکٹ رہتا ہے؟ یہ اللہ کے حکم سے کنیکٹ رہتا ہے۔ ظاہری اسباب میں کوئی بیچ میں سے چیز سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، لیکن پوری دنیا کے ساتھ بندہ کنیکٹ ہو کے چل رہا ہے۔ اسی طرح بندہ قبر میں پڑا رہے اور علیین میں روح ہو یا سجین میں، روح اور بدن کا تعلق ہوا کرتا ہے۔ تو یہ اللہ جل شان فرماتے ہیں فَلَمْ يَجِدُوا لَهُمْ مِن دُونِ اللَّهِ أَنصَارًا، اپنے لیے اللہ کے سوا کسی کو مددگار نہیں پایا۔ یہاں تک کہ نوح علیہ السلام کا اپنا ایک بیٹا وہ ایمان لانے والا نہیں تھا، ہاں اس نے کہہ دیا میں پہاڑ پہ بھاگوں گا اور وہاں پناہ لے لوں گا، میں بچ جاؤں گا۔ نوح علیہ السلام نے سمجھا لا عاصم اليوم، آج کے دن بچانے والا کوئی نہیں ہے۔ جب اللہ پکڑنے پر آئے کوئی بچ نہیں سکتا، اللہ بچانے پر آئے تو کوئی پکڑ نہیں سکتا۔ اسے اللہ فرماتے ہیں انہوں نے اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار، ان کے سارے معبود باطل ہو گئے، بیکار پڑ گئے، کسی نے کسی کو نہیں بچایا۔ جو کہتے رہتے تھے یہ ہمیں تکلیف میں تکلیف ہٹانے والے، کام آنے والے اور تیزی کے ساتھ دوڑ کے ہمارے مسائل کو حل کرنے والے ہیں، کوئی کام نہیں آیا۔ آج بھی دنیا کے اندر نعرے لگائے جاتے، ایک کہتا ہے مجھے اپنا بڑا بناؤ میں تمہارے سارے مسائل حل کر دوں گا، دوسرا کہتا ہے مجھے بڑا بناؤ میں تمہارے مسائل حل کروں گا، اور ہم بھی دھوکے میں آ کر کہتے ہیں ہاں جی اس شکل کو بدل لے، فلاں شکل کو سامنے لے آئے، یہ ہمارے مسائل حل کرے گا، یہ ہمارے مسائل۔ وہ بیچارے اپنے پیشاب کا مسئلہ حل نہیں کر سکتے، وہ اپنے سر درد کا مسئلہ حل نہیں کر سکتے، وہ خود محتاج ہے کسی اور کے، تو ہمارے کیا مسائل حل کریں گے؟ مسائل حل کرنے والے اللہ ہے، اللہ چاہیں گے تو مسائل حل ہوں گے۔ اب اللہ نے پانی زمین کے اندر غرق کر دیا تو ہم ہزار بور کرا دے، ہمارے لیے کوئی بھی پانی نہیں نکال سکتا جب تک اللہ نہ چاہے۔ اب اللہ بارش روک دے، اللہ کے سوا سارے دنیا والے مل جائے تو ایک قطرہ نہیں برسا سکتے۔ اس لیے مسائل کو حل کرنے والے اللہ ہے، نعمتوں کو عام کرنے والے اللہ ہے، نعمتیں دینے والے اللہ ہے۔ اس لیے اللہ جل شانہ نے ایمان اعمال کے ساتھ یہ ساری چیزیں جوڑ دی ہے۔ وقال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا، نوح علیہ السلام بد دعا دے چکے، اے میرے رب نہ چھوڑ دیجئے اس زمین پر کسی بسنے والے کو جو کہ کافر میں سے ہیں، ان کافروں میں سے کوئی بسنے والا اس زمین پر نہ چھوڑ دیجئے۔ انک ان تذرهم يضلوا عبادك، یقیناً اس لیے یہ اگر آپ ان میں سے کسی کافر کو چھوڑ دیں گے تو یہ لوگوں کو گمراہ کر ڈالیں گے۔ ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، اور یہ نہیں جنیں گے مگر ڈھیٹ کافر کو، یعنی ان کی اولاد آگے اگر پیدا ہوگی وہ بھی انہی کی طرح کافر ہوگی۔ لہذا آپ ان میں سے کسی کو نہ چھوڑ دیجئے، ان سب کو تباہ و برباد کیجئے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا، اے میرے رب میری بخشش کیجئے، میرے والدین کی بخشش کیجئے، اور جو میرے گھر میں داخل ہو ایمان والا بن کر، ایمان والا بن کر۔ اس لیے فرمایا کہ بندہ دعا کرے تو غیر مسلم کے لیے تو بندہ ایمان کی دعا کرے، لیکن ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعا ہے۔ اس لیے دنیا سے جتنے لوگ رخصت ہو جائے اب ان کے لیے بندہ دعا کرنا چاہے تو اللہ سارے ایمان والوں کی بخشش نصیب فرما دے جتنے لوگ ایمان سے رخصت ہو گئے۔ اور پھر خصوصی طور پر بندہ جب بھی دعا مانگے، جب دوسروں کے لیے دعا مانگتے تو پہلے اپنے لیے دعا مانگے، رب اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات، اللہم اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات، اور بیچ میں سے یہ لفظ ہے وَلِوَالِدَيَّ۔ اب وَلِوَالِدَيَّ، اللہ میرے والدین کی بخشش نصیب فرما دے۔ اس لیے فرمایا کہ بندہ انتظار میں رہتا ہے، جو دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں وہ انتظار میں رہتے ہیں، میرے پیچھے کب کوئی کیا بھیجے گا کہ وہ میرے لیے سامان بن جائے بخشش کا۔
اس لیے والدین بھی جب دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں وہ اپنی اولاد سے یہی توقع رکھتے ہیں کہ یہ میرے حق میں ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگے، لیکن اولاد وہ دعائیں مانگے کہ جس اولاد کی تربیت ہو چکی ہو، جس اولاد کو ہم نے اللہ کے ساتھ جوڑا ہو، جس اولاد کو ہم نے مسجد کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہو۔ اگر ہماری اولاد مسجد سے بے رغبت ہے، اللہ سے بے رغبت ہے، وہ کہاں ہمارے حق میں ہاتھ اٹھائے۔ اس لیے والدین کے لیے دعائیں مانگنا قرآن نے ایک دعا سکھائی ہے، رب اغفر وارحمهما کما ربیانی صغیرا، رب اغفر وارحمهما کما ربیانی صغیرا۔ اس کے علماء فرماتے ہیں کوئی بندہ، بلکہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے، کوئی بندہ دنیا کے اندر اگر والدین کی نافرمانی کا شکار رہا، اس نے دنیا میں والدین کا احساس نہیں کیا اور والدین اس سے ناراض تھے اور دنیا سے رخصت ہو چکے اور بعد میں اس کو احساس ہو گیا، اس کو چاہیے کہ اپنے والدین کے حق میں کثرت کے ساتھ استغفار کرے، یہ دعا کثرت کے ساتھ والدین کے لیے پڑھا کرے، رب اغفر وارحمهما کما ربیانی صغیرا، اللہ میرے والدین کی بخشش نصیب فرما لے، ان پر مہربانی کیجئے جیسے میرے بچپن کے اندر وہ مجھ پر مہربان رہے۔ اللہ اس دعا کی برکت سے اس کے والدین کی جو نافرمانی کا گناہ ہے اس گناہ کو معاف کر ڈالیں گے۔ بہرحال معلوم ہو گیا، ایک پیغمبر جب اپنے لیے مانگتا ہے اللہ میرے گناہوں کی بخشش کیجئے، تو ہم تو بہت کم درجے کے لوگ ہیں۔ اب آپ صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں، بلکہ صحابہ انہیں فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مجلس کے اندر 70 مرتبہ یا 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے، ایک ہے روزانہ صبح شام کے اعتبار سے، فرمایا ہر مجلس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم استغفار کرتے تھے۔ اس کے کثرت کے ساتھ اللہ سے اپنے لیے بخشش کا مطالبہ کرنا، اور ہم بہت کمزور ہیں، ہمارے اعمال بھی بہت زیادہ کمزور ہے اور اللہ کو ہمارے اعمال کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، اس لیے ہم اللہ سے بخشش کا ہی مطالبہ کر لیا کرے، اللہ میرے عمل اس درجے کا نہیں جس سے میری بخشش اور خلاصی ہو جائے، اپنا فضل اور کرم نصیب فرمائے کہ میری بخشش کا سامان ہو جائے۔ اس لیے فرمایا وللمؤمنین والمؤمنات، ایمان والوں کے لیے، چاہے مرد ہیں، وللمؤمنات، اللہ بخشش فرما دیجئے ایمان والی عورتوں کا، اللہم اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات۔ بندہ صبح شام اس کا کوشش کر لیا کرے، اہتمام کرے۔ حدیث پاک کے اندر آیا کوئی بندہ صبح شام ایمان والوں کے لیے اگر 27 مرتبہ استغفار کرتا ہے، اللہ پاک پوری دنیا کے انسانوں کے برابر اس کے لیے نیکی عطا فرماتے ہیں۔ اب 27 مرتبہ بندہ پڑھ لے صبح، اللہم اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اللہم اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات ولا تزد الظالمین الا تبارا۔ اور یہ حضرت نوح علیہ السلام کی بد دعا ہے، اللہ یہ ظالم، اللہ ان کو نہ بڑھا دیجئے سوائے تباہی و بربادی کے، مطلب یہ ہے اللہ ان کو اور بھی تباہ و برباد کر دے، اللہ ان کو اور بھی تباہ و برباد کر دے۔ اب جس بندے کے حق میں پیغمبر بد دعا دے تو اس کے بچاؤ کا کیا سامان ہو سکتا ہے، اس لیے نبی کی بد دعا سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ اسے فرمایا جو بندہ نبی کو قتل کرے یا جو نبی کے ہاتھوں قتل کیا جائے وہ سب سے زیادہ بدبخت انسان ہوا کرتے ہیں، اس لیے نبی جو آتا ہے دنیا کے اندر وہ ایک مبارک زندگی لے کر آتا ہے، امت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ نبی کو اللہ کا بھیجا ہوا پیغمبر مان کر اس کے بتلائے ہوئے احکام، اس کی بتائے ہوئے طریقے زندگی کو اپنانا چاہیے۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن جب لوگ حوض کوثر پہ میرے پاس آ کر اور حوض کوثر سے جام پینے چاہیں گے، کچھ لوگ آنے کی کوشش کریں گے لیکن کہا جائے گا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے جانے کے بعد آپ کے دین کو بگاڑ ڈالا تھا، اس سے کہیں ہم ان لوگوں میں شمار نہ ہو جائے۔ اپنے دین کو سینے سے لگانا اور اس پر عمل کر لینا اور اپنی اولاد اور نسلوں کو اس دین پر لانے کی محنت کر لینا، اور ہم امت محمدیہ ہے، ہمارے ذمے اللہ نے یہ ذمہ داری لگائی ہے کہ خود بھی 100% دین پر چلنا اور سارے دنیا کے انسانوں کو اس دین پر لانے کی محنت کر لینا۔
پہلے انبیاء علیہ السلام یہ ذمہ داری سنبھالتے تھے، اور جب نبوت کا دروازہ بند ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین قرار دیے گئے، اب یہ جو انبیاء علیہ السلام امت کو سمجھاتے رہے، 950 سال حضرت نوح علیہ السلام سمجھا چکے، دن کو رات کو کلم کلا اعلانیہ طور پر بھرملا لوگوں کو سمجھایا، چھپ کے چھپ کے جا کے سمجھایا، تو یہ اب اس امت کی ذمہ داری ہے، ایک ایک کے پاس جانا، ایک ایک کو منت اور سماجت کرنا، بھائی ہم نے مرنا ہے اور موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، اس سے اللہ کے سامنے جواب دینا ہے، اس کے لیے دنیا کے اندر تیاری کرنی، اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ مما خطیئاتہم اغرقوا، اور بسبب ان کے خطا اور گناہوں کے وہ غرق کیے گئے، فَأُدْخِلُوا نَارًا، پس وہ آگ میں داخل کیے گئے، فَلَمْ يَجِدُوا لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَنصَارًا، بس نہیں پائے انہوں نے اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار، وَقَالَ نُوحُ الرَّبِّ لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ، اور کہا نوح علیہ السلام نے، اے میرے رب نہ چھوڑ دیے اس زمین پر، من الکافرین دیارا، کافروں میں سے کوئی بسنے والا، انک ان تذرہم، اس لیے کہ اگر آپ ان کو چھوڑ دیں گے، یضلوا عبادک، یہ آپ کے بندوں کو گمراہ کر ڈالیں گے، ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، اور نہیں جنیں گے مگر ڈھیٹ کافر، رب اغفر لی ولوالدی، اے میرے رب میری بخشش کیجیے اور میرے والدین کی بخشش کیجیے، ولمن دخل بیتی مؤمنا، اور ہر اس شخص کی جو میرے گھر میں ایمان والا بن کر داخل ہو، وللمؤمنین والمؤمنات، اور تمام ایمان والے مردوں کے اور ایمان والے عورتوں کے، وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارًا، اور آپ ظالموں کی تباہی اور بربادی کو مزید بڑھا دیجئے، صلی اللہ علیہ وسلم۔